मुक़द्दर को जगाना चाहता हूँ, मदीना में भी जाना चाहता हूँ। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर निदान नेटवर्क को सब्सक्राइब करें। वाला आलिहि व सहाबिहि फिद्दारैन अम्मा बाद क़ाल अर्रहमान फिल क़ुरआन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू'i व नक़्सिन मिनल अमवालि वल अनफुसि वस समरात व बश्शिरिस साबिरीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाबी अहलिल जन्नह सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मुईनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीना व शाकिरीना व ज़ाकिरीना वल आबिदीना वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए हम और आप अक़ीदत व मोहब्बत के साथ प्यारे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम की बारगाह बेकस पनाह में हदिया-ए दुरूद व सलाम पेश करें। पढ़िए आवाज़ बुलंद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीना करीमिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातो व सलामन अलैका या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह या नबी अल्लाह या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान इरशाद फरमाते हैं कि सरताबा कदम है तने सुल्तान ज़मन फूल, सरताबा कदम है तने सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल दहन फूल ज़क़न फूल बदन फूल, लब फूल दहन फूल ज़क़न फूल बदन फूल। और क्या बात है रज़ा उस चमनिस्तान करम की, क्या बात है रज़ा उस चमनिस्तान करम की, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। किसी शायर ने कहा है कसम खुदा की वो मंजर बदल गया होता, कसम खुदा की वो मंजर बदल गया होता, यजीदियों का कलेजा दहल गया होता, कसम खुदा की वो मंजर बदल गया होता, यजीदियों का कलेजा दहल गया होता। और हुसैन हाथ दुआ को अगर उठा देते, हुसैन हाथ दुआ को अगर उठा देते तो जमीन चीर के जमजम निकल गया होता, जमीन चीर के जमजम निकल गया होता। हज़रात गिरामी, वक्त की किल्लत है और आपने मुझसे पहले अपने खतीब व इमाम से और उनके बाद हज़रत अल्लामा मौलाना अंसार साहब से बहुत ही बेहतरीन अंदाज में नात व मनक़बत के अशार सुने और वाज़ो नसीहत सुनी। चूँकि मैं अभी तिफ़्ल मकतब हूँ और इसलिए मैं आप हज़रात का ज़्यादा वक्त न लेकर बस कुछ बातें जो मैंने समझा वो आप हज़रात के सामने पेश करूँगा। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, सुबह शाम से लेकर अब तक आपने इमाम हसन का नाम सुना, शाम से लेकर अब तक आपने इमाम हुसैन का नाम सुना, कभी यजीद का नाम सुना तो कभी हजरत अली का नाम लिया जा रहा है, कभी हजरत अमीर माविया का नाम लिया जा रहा है। लेकिन मेरे मोहतरम और दोस्तों, जब हम सैयदना सरकार इमाम हसन और इमाम हुसैन का नाम सुन रहे थे तो हम जो गौर व फिक्र जब करना शुरू किए और हमने इसमें सोचा कि देखें इमाम हुसैन से पहले भी किसी का नाम हुसैन था या नहीं, इमाम हसन से पहले भी किसी का नाम इमाम हसन था या नहीं। तो मेरे मोहतरम और दोस्तों, जब हमने तारीख का जायजा लिया, जब हमने तारीख को खंगाला, दुरूद पे अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इमाम हसन और इमाम हुसैन का नाम ये कहाँ से मिला? क्या इससे पहले किसी का नाम हसन था
یا امام حسین سے پہلے کسی کا نام حسین تھا؟ میرے محترم اور دوستو، جب ہم نے اس معاملے میں غور و فکر کرنا شروع کیا تب جا کے پتا چلا کہ امام حسین سے پہلے کسی ایک انسان کا بھی حسین نام نہیں تھا۔ امام حسن سے پہلے کسی کا بھی نام امام حسن نہیں رکھا گیا تھا، بلکہ یہ دنیا کا پہلا نام ہے۔ اگر سب سے پہلے کسی کو حسن نام رکھا گیا ہے تو میرے پیارے آقا کے نواسہ امام حسن ہے۔ اگر سب سے پہلے کسی کا نام حسین رکھا گیا ہے تو میرے پیارے آقا کا نواسہ حضرت امام حسین ہے۔ گویا پتہ یہ چلا امام حسین سے پہلے کسی کا بھی نام حسین نہیں تھا، امام حسن سے پہلے کسی کا نام بھی امام حسن نہیں تھا۔ لیکن میرے محترم اور دوستو، دوسرا پہلو جب ہم دیکھتے ہیں، کیا یزید سے پہلے کسی کا نام یزید تھا یا نہیں؟ کیا یزید سے پہلے کسی کا نام رکھا گیا تھا یا نہیں؟ میرے محترم اور دوستو، جب تاریخ کا جائزہ لیں گے، جب تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتہ یہ چلے گا کسی کا یزید سے پہلے کسی کے باپ کا نام یزید تھا، یزید سے پہلے کسی کے بھائی کا نام یزید تھا، یزید سے پہلے کسی کے چچا کا نام یزید تھا، یزید سے پہلے کسی کے رشتہ داروں کا نام یزید تھا۔ گویا اب ذرا دیکھیے کربلا، یوں سمجھیے کہ کربلا سے پہلے ہر گھر میں یزید نام رکھا جاتا تھا۔ کربلا سے پہلے کوئی اپنے بیٹے کا نام یزید رکھتا تھا، کوئی اپنے بھتیجے کا نام یزید رکھتا تھا، کوئی اپنے بھائی کا نام یزید رکھتا تھا، کوئی اپنے پوتا کا نام یزید رکھتا تھا، کوئی اپنے نواسہ کا نام یزید رکھتا تھا۔ لیکن میرے محترم اور دوستو، جب کربلا کے میدان میں ایک ایسا یزید پلید آیا جو امام علی مقام سے جنگ لڑا ہے اور رسول کے خانوادے سے جب لڑائی کھول لی ہے میرے محترم اور دوستو، اور اس نے چاہا امام حسین کو ختم کر دیں گے، اس نے چاہا امام حسین کے خاندان کو ختم کر دیں گے، لیکن میرے محترم اور دوستو، یہی کربلا کے میدان سے پہلے جب کسی کا نام میں حسین نہیں رکھا جاتا تھا، لیکن جب کربلا کے میدان میں امام علی مقام نے صداقت کے علم کو لے کر میدان کربلا میں یزیدیوں سے مقابلہ کیا ہے تو آخر میں معاملہ یہ ہوا ہے کہ حضرت امام حسین شہید ہو گئے، حضرت امام حسن کے بھائی بیٹے شہید ہو گئے، حضرت عباس لمبردار شہید ہو گئے ہیں، تمام شہدائے کربلا شہید ہو چکے ہیں۔ لوگوں نے سمجھا، یزیدیوں نے سمجھا اب حسینیت ختم ہو جائے گی، اب حسین کا نام و نشان مٹ جائے گا، لیکن امام علی مقام سچائی کے ساتھ جنگ لڑ رہے تھے۔ تو میرے محترم دوستو، کربلا کی تاریخ گواہ ہے کہ کربلا کے بعد اب کسی کا نام یزید نہیں رکھا جائے گا، کوئی اپنے چچا کا نام یزید نہیں رکھے گا، کوئی اپنے بھائی کا نام یزید نہیں رکھے گا، کوئی اپنے بھتیجے کا نام یزید نہیں رکھے گا۔ کوئی اب پتہ یہ چلا کہ امام علی مقام سے جنگ لڑنے کی وجہ سے کربلا کے بعد یزیدیت کا نام و نشان مٹ گیا۔ اب دیکھیے امام حسین کربلا کے بعد اس طرح سے چمکے کہ ہر کوئی اپنے گھر میں حسین نام رکھتا ہے، کوئی صابر حسین ہے تو کوئی ناظر حسین ہے، کوئی مناظر حسین ہے تو کوئی صدام حسین ہے، کوئی غلام حسین ہے، ہر گھر میں حسین پیدا ہوگا۔ گویا کہ کربلا کا وہ نقشہ بتا دیا کہ حسین صداقت کے ساتھ اپنی گردن کو کٹائے، اللہ نے آپ کے نام کو قیامت تک کے لیے روشن کر دیا۔ اور یزید امام علی مقام سے جنگ لڑا تھا تو یزید کو اللہ نے نیست و نابود کر دیا۔ بائلی کے تاجدار کہتے ہیں مٹ گئے، مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ مٹ گئے، مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ کربلا کے بعد جب ہم نے دیکھا تو ہر گھر میں حسین ہے، لیکن یزید کوئی اپنے گھر میں نام نہیں رکھتا۔ میرے محترم اور دوستوں، اس لیے کہ امام علی مقام سچائی کے ساتھ میدان کربلا میں گئے تھے اور حق کی ہمیشہ جیت ہوتی ہے۔ بظاہر تو یوں یزیدی سمجھ رہے تھے کہ ہم جیت گئے، ہم نے امام حسین کو شہید کر دیا، لیکن امام علی مقام
جو شہید ہو گئے میدان کربلا میں ان کا نام قیامت تک روشن رہے گا، لیکن یزید کا نام نیست و نابود ہو گیا۔ میرے محترم اور دوستوں، میرے پیارے آقا فرماتے ہیں الحسن والحسین سیدا شبابی اہل الجنہ، حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں۔ حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں۔ میرے محترم اور دوستوں، کربلا کا نقشہ تو آپ بارہا سماعت کرتے ہیں۔ ہمیں ایک بات بڑا توجہ کے ساتھ جب ہم نے غور و فکر کیا، تب جا کر کربلا کا یہ جنگ سمجھ میں نہیں آتا کہ ایک طرف 22,000 کی تعداد ہو اور ایک طرف صرف 72 ہو۔ یہ جنگ کا نقشہ کچھ عجیب نہیں لگ رہا؟ مقابلہ کے لیے برابری کا ہونا ضروری ہے، جنگ کے لیے برابری کا ہونا ضروری ہے، کشتی لڑنے میں بھی برابری چاہیے۔ اگر ایک طرف پہلوان آیا ہے تو دوسری طرف پہلوان ہی جائے تب کشتی ہوگی، ایرے گہرے اس کے مقابلے میں جائے تو کشتی نہیں ہوگی۔ یہ کربلا کا وہ نقشہ کہ ایک طرف 22,000 اور ایک طرف صرف 72، یہ 22,000 کی تعداد جب چاہے تب ان 72 کو ایک ہی بار میں ختم کر سکتی ہے، لیکن آخر یہ بھی معاملہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ یہ 72 کتنے دمدار ہیں، کتنے دمدار ہیں کہ ہیں تو صرف 72 لیکن 22,000 کے مقابلے میں ڈٹے ہوئے ہیں۔ آخر معاملہ کیا ہے؟ جب میں نے اس معاملے میں غور کیا کہ یہ 72 22,000 کے مقابلے میں کیوں ڈٹے ہوئے ہیں، تو ان 72 نے للکارتے ہوئے جواب دیا اور ان 72 نے کہا جاننا چاہتا ہے کہ ہم 22,000 کے تعداد میں صرف 72 کیوں ڈٹے ہیں؟ جب ہم نے کہا ہاں ہم جاننا چاہتے ہیں تو عالم تصور میں آواز آئی کہ سن لے، شہر قاتل میں جینے کا جگر رکھتے ہیں، ہم مومن ہیں، مرنے کا ہنر رکھتے ہیں، اور وہ بزدل ہے جو میدان سے بھاگ جاتا ہے۔ ارے ہم حسینی ہیں، ہتھیلی پہ سر رکھتے ہیں، ہم حسینی ہیں، ہتھیلی پہ سر رکھتے ہیں۔ کتنا اچھا لگا سن کر، لیکن میرے محترم اور دوستوں ہمیں آنسو ہے آج کا، اور ہم حسینیوں کی حالت دیکھ کر۔ وقت نہیں ہے کہ میں زیادہ کچھ بتا سکوں، اس لیے میں کہیں کہیں سے کچھ بتا دے رہا ہوں۔ میرے محترم اور دوستوں، آج ہم حسینی ہیں۔ اچھا، کربلا میں جنگ کیوں ہوا تھا؟ حق و باطل کے درمیان لڑائی تھی، اسلام کو بچانے کی بات تھی، قرآن کی عظمت کو پامال ہونے سے بچانے کے لیے امام علی مقام میدان کربلا میں گئے۔ شراب نوشی کو جو یزیدی عام کر دیا تھا اسے ختم کرنے کے لیے امام علی مقام گئے، اور آج ہم اور آپ حسینی ہیں۔ اس وقت امام علی مقام اور آپ کے جانثار یزیدیوں سے جنگ کے لیے، یعنی یوں سمجھئے کہ جو ناجائز اور حرام چیزوں کو یزیدیوں نے جائز قرار دیا، امام علی مقام اسی کو ختم کرنے کے لیے میدان کربلا میں گئے تھے۔ اس اسلام کی عزت کے ساتھ عزت کی دھجیاں اڑائی جا رہی تھی، امام علی مقام اسی اسلام کے عظمت کو بچانے کے لیے میدان کربلا میں گئے۔ اسی اسلام کے خاطر امام علی مقام نے اپنے 6 مہینے کے بیٹے حضرت علی اصغر کو شہید کیا۔ اسی اسلام کی عظمت کو بچانے کے لیے امام علی مقام نے 18 سالہ جوان بیٹا حضرت علی اکبر کو شہید کیا۔ اسی اسلام کی عظمت کو بچانے کے لیے امام حسین نے 19 سالہ بھتیجا حضرت قاسم رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا۔ اسی عظمت کو بچانے کے لیے، اسی اسلام کی عظمت کو بچانے کے لیے امام علی مقام کے بھائی عباس علمبردار نے اپنا بازو کٹوایا، حضرت ہند نے اپنی جان قربان کی۔ اسی دین کی عظمت کو بچانے کے لیے، قرآن کی عظمت کو بچانے کے لیے، اسی قرآن کو بچانے کے لیے، شراب نوشی کے اڈے کو ختم کرنے کے لیے، ڈھول تاشے کو ختم کرنے کے لیے، عیاشی کے اڈے کو ختم کرنے کے لیے امام علی مقام نے اپنا کنبہ کٹا دیا اور کربلا کے زمین سے سارے حسینیوں کو پیغام دیا، اے میرے ماننے والوں، اگر ضرورت پڑے اس
कटवा देना, अगर जरूरत पड़े अपना सारा कुंबा कटा देना, लेकिन इस्लाम की अजमत को बचा लेना, इस्लाम की हकीकत को बचा लेना, इस्लाम पे अमल करते रहना। मैं पूछना चाहता हूँ, या हुसैन के नारा लगाने वालों, करबला में इमाम अली मकाम थे और इमाम अली मकाम के मुकाबले यजीदी फौज थी। इमाम अली मकाम कुरान को बचाने के लिए, इस्लाम को बचाने के लिए, शराब नोशी के अड्डों को मिटाने के लिए, ढोल ताशे को खत्म करने के लिए, नाच गाने को खत्म करने के लिए अपना पूरा कुंबा कटाया था। आज कैसे हुसैनी है, आज हुसैन के चाहने वाले, हुसैन के मानने वाले, खुद अपने आप को हुसैनी कहलाने वाले, आज इमाम हुसैन जिस ढोलक को खत्म करना चाहते थे, आज यही हुसैनी ढोलक बजा रहा है। इमाम अली मकाम जिस अय्याशी को खत्म कर रहे थे, आज यही हुसैनी कहलाने वाले अय्याशी कर रहे हैं। इमाम अली मकाम जिस शराब नोशी को खत्म करने के लिए अपना पूरा कुंबा कराया था, आज उसी हुसैन के चाहने वाला शराब पीकर या हुसैन के नारा लगा रहा है। गोया मेरे मोहतरम और दोस्तों, हमारी ज़बान पे कुछ और है, दिल में कुछ और है, हम कहते कुछ और है, करते कुछ और है। ये हमारे अंदर दुगलापनी कहाँ से आ गया है? मेरे मोहतरम और दोस्तों, हुसैन वाला जो होगा, कल भी नेज़े पे चढ़ के हुसैन ने कुरान सुनाया था और इस्लाम की अज़मत के लिए अपने आप को भी कुर्बान किया, अपने पूरा कुंबा को भी कुर्बान किया था, लेकिन इस्लाम की अज़मत को बचाया था। ओ हुसैनी कहलाने वालों, तुम नक्शे कदम यजीद को क्यों अपना रहे हो? यजीद की रास्ते पर क्यों चल रहे हो? आज भी वक्त है, इमाम अली मकाम के दामन को पकड़ लो, इमाम अली मकाम के रास्ते पे चलने की कोशिश करो। इंशाअल्लाह हम यहाँ भी कामयाब रहेंगे, वहाँ भी कामयाब रहेंगे। ये ढोल ताशे बंद कर दो, ये ताजियादारी बंद कर दो, ये अय्याशी के अड्डे बंद कर दो, ये शराब नोशी बंद कर दो। इमाम अली मकाम आखिरी वक्त में आपने नमाज़ें पढ़ के बता दिया, ऐ मेरे मानने वालों, तुम नमाज की पाबंदी करना, इसलिए जो मेरा मानने वाला होगा वो नमाज की पाबंदी करेगा। सारे हुसैन नेज़े पे कुरान सुना के पैगाम दे दिया। ओ मेरे मानने वालों, अगर तुम मुझे याद करना चाहते हो, जब मुहर्रम का महीना आए तो ढोल ताशे ना बजाना, तो अय्याशी के अड्डे ना सजाना, बल्कि मेरे लिए कुरान खाली करते रहना, मेरे लिए सदका खैरात करते रहना। यजीदों ने पानी बंद किया था, तुम हुसैनी हो, किसी को प्यासा मत रखना, तुम्हारे को शरबत पिला पिला कर उसकी प्यास को बुझाना, ये इमाम अली मकाम ने पैगाम दिया था। अब बात समझ में आ गई कि ढोलक बजाने वाले कहते हैं हम हुसैनी है, ये नाचने गाने वाले कहते हैं हम हुसैनी है, ये अय्याशी के अड्डे सजाने वाले कहते हैं हम हुसैनी है। ये सिर्फ दुगलापनी है, दुगलापनी। अगर हकीकत में जो हुसैनी होगा वो मुहर्रम की तारीख हो या कोई और तारीख हो, ढोलक से दूर रहेगा, नाच गानों से दूर रहेगा, शराब नोशी से दूर रहेगा, क्योंकि इमाम अली मकाम ने इस्लाम की अज़मत के लिए अपना पूरा कुंबा कटाया था और आप उसी इस्लाम पे अमल करके बताया। मेरे मोहतरम और दोस्तों, आज हम और आप कहते हैं हुसैनी, लेकिन काम कैसा हो जाता है? क्योंकि ये ढोलक यजीदियों ने बजाया था, और किस वक्त बजाया था? जिस वक्त इमाम अली मकाम को शहीद किया गया। सरे मुबारक को नेज़े पे लगाकर गली गली कूचे कूचे घुमाया गया था। ये हुसैनी कोई घुमाने वाला नहीं था, ये यजीदी घुमाने वाला था। आप हुसैनी हो, अपने हकीकत को समझिए कि हमें क्या करना है। सरे मुबारक को लेकर गली गली अगर घुमाया गया तो यजीदियों ने घुमाया था, और साथ ही खुशी में ढोलक बजाए तो यजीदियों ने बजाया था। मेरे मोहतरम और दोस्तों, हुसैन के मानने वालों के लिए जरा सोचिए इमाम अली मकाम पे क्या गुजरी होगी जिस वक्त इमाम अली मकाम ने अपने हाथों से 71 लाश को उठाकर खेमे के अंदर लाया था। 71 लाश को अपने हाथों से उठाया, अपने ही खानदान वालों के, अपने ही जानिसार वालों के। 72वां नंबर इमाम अली मकाम का है। मेरे मोहतरम और दोस्तों, आज इमाम हुसैन के चाहने वाले ढोलक बजाएंगे। इमाम अली मकाम पे जरा सोचो किस तरह से परेशानियां होगी। इमाम
علی مقام کے روح پر کیا گزرے گی جب حسین کے چاہنے والے ڈھولک بجانے لگے، حسین کے چاہنے والے شراب پینے لگے۔ میرے محترم دوستو، مجھ سے پہلے آپ نے حدیث سنی ہے، الحسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے اور میں حسین سے، یہ پیارے آقا کا فرمان ہے۔ گویا آج ہم جس حسین نے جس چیز کو ختم کرنے کے لیے اپنے آپ کو شہید کیا تھا، آج حسین کے چاہنے والے اگر اسی چیز کو عام کریں گے میرے محترم اور دوستو، امام حسین کو تکلیف ہوگی۔ اور میرے پیارے آقا کہتے ہیں حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں۔ گویا امام حسین کو تکلیف دینا یہ خود رسول اللہ کو تکلیف دینا ہے، اور جو رسول اللہ کو تکلیف دے گویا کہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اس لیے میرے محترم اور دوستو، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ پکا حسینی بن جائے۔ انشاءاللہ ہم یہاں بھی کامیاب رہیں گے، وہاں بھی کامیاب رہیں گے۔ پروردگار عالم سے دعا ہے کہ مولا تبارک و تعالی ہم سبوں کو سننے اور بولنے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ آئیے ہم اور آپ صدق دل سے رب کی بارگاہ میں آج توبہ کریں اور اپنے آپ کو حسینی رنگ میں ڈھالنے کی کوشش کریں۔ آئیے صدق دل سے توبہ کرتے پڑھیے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ صدق دل سے سبھی حضرات کلمہ طیبہ پڑھیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما علینا۔